के रूहानी पेशवा पीर पगारा ने अलालत के 41वें रोज मुरीदों को अपना दीदार कराया और ARY न्यूज ने जब ये लम्हे महफूज किए तो मुल्क भर में मौजूद उनके लाखों मुरीदों ने उनका दीदार किया। पीर साहब पगारा की तबीयत अब कुछ बेहतर हुई है, जिस पर डॉक्टर्स ने उन्हें इलाज के लिए बैरून मुल्क जाने की इजाजत दे दी है। उन्हें किसी भी वक्त लंदन मुंतकिल कर दिया जाएगा, जिसके लिए बैरून मुल्क से एयर एम्बुलेंस मंगवाई गई है। पीर पगारा 24 नवंबर से कराची के निजी अस्पताल में जेर इलाज थे, जहां उनका ऑपरेशन किया गया था। इस ऑपरेशन के बाद इन्फेक्शन पैदा हुआ और वो कंट्रोल नहीं हो सका, लिहाजा अब उन्हें लंदन ले जाया जा रहा है। पीर पगारा के बेटे और फंक्शनल लीग के सदर सरुद्दीन शाह राशिदी आज सुबह लंदन रवाना होंगे, जहां वो इलाज के हवाले से तमाम इंतजामात करेंगे। ARY न्यूज पर हुर्रों के रूहानी पेशवा और मुमताज सियासतदान पीर साहब पगारा की अलालत के बाद पहले दीदार पर उनके मुरीदों ने खुशी का इजहार करते हुए ARY न्यूज का शुक्रिया अदा किया। हम तो ARY के तमाम शुक्रगुजार हैं जो हमारे को अपने मुर्शिद का उन्होंने दीदार करवाया है, और हम यही दुआ मांगते हैं कि हमारा मुर्शिद सेहतयाब होकर जल्दी के अपने कीर हाउस पे पहुंचे। सबसे बढ़िया जो खुशी हुई है ARY न्यूज़ की तरफ से जो पीर साहब को लाइव दिखाया गया, उससे हमें इंतहाई खुशी हुई कि हमने अपने मुर्शिद का लाइव दीदार किया है। इसके लिए हम ARY न्यूज़ के इंतहाई शुक्रगुजार हैं। हम ARY के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमने ये लाइव दिखाया है पीर साहब की किसके लिए, और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको सेहतयाब करे। आज हम ARY और न्यूज़ पर ये प्रोग्राम देखकर जो पीर साहब पगारा के बारे में दिखाया, बहुत हमें तसल्ली भी हुई है और खुशी भी हुई है, और इस ARY न्यूज़ के चैनल के हम शुक्रगुजार हैं। हम भी बहुत ही शुक्रगुजार हैं इस ARY चैनल के, जिसने पाकिस्तान के अजीम लीडर और हमारे बड़े मोहसिन साईं पीर साहब पगारा को लाइव दिखाया, और हम उनके लिए दुआगो हैं। पीर साहब पगारा को इलाज की बेहतर सहूलियात के लिए लंदन ले जाया जाएगा। इस हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल पर बात करते हैं अपने नुमाइंदे काशिफ हुसैन से। काशिफ, बताइएगा, अब निजी अस्पताल के बाहर आप मौजूद हैं जहां पीर पगारा जेर इलाज रहे, कुछ मालूम हो सका पीर साहब को क्या हुआ और लंदन अब उन्हें क्यों ले जाया जा रहा है? देखिए जी, बिल्कुल मैं जहां मौजूद हूं यहाँ पर जैसे कि ARY की फुटेज के बाद जिस तरह पीर साहब पगारा को दिखाया गया, तो उनके जो हज़ारों मुरीद हैं वो इस हॉस्पिटल के बाहर अब भी मौजूद हैं जो उनके लिए दुआ गो हैं। उसके साथ साथ जहाँ तक आपने डॉक्टर्स की रिपोर्ट के हवाले से पूछा, तो डॉक्टर्स ने यही तजवीज़ की है कि उनको बैरून मुल्क ले जाया जाए, और इस सिलसिले में जो मेडिकल बोर्ड था उन्होंने सफ़र की इजाज़त भी दे दी है। यही वजह है कि एयर एम्बुलेंस को यहाँ बुलाया गया है, और सदरुद्दीन शाह राशिदी इस वक्त लंदन में मौजूद हैं, जहाँ पर उनकी जो है वो इंतज़ामात वगैरह कर रहे हैं उनकी ट्रीटमेंट के हवाले से। हमें ज़राए ने बताया कि जो यहाँ के मुआलिज हैं डॉक्टर सोलत फातमी, उनकी जानिब से जो रिपोर्ट्स थी वो लंदन के हॉस्पिटल भिजवाई गई थी, वहाँ पे भी उन रिपोर्ट्स पर काम हुआ है। उन रिपोर्ट्स पर काम होने के बाद ही इस चीज़ का फैसला किया गया कि उनके लंदन मुंतकिल किया जाए। अब पीर साहब पगारा की क्या जो है वो तबीयत किस हालत में है और क्या उनकी तबीयत है, हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग फंक्शनल के चीफ ऑर्गेनाइज़र काशिफ निज़ामानी। काशिफ निज़ामानी साहब, पीर साहब पगारा की इस वक्त क्या कैसी तबीयत है और ख़ास तौर पर आप वहाँ मौजूद थे? माशाल्लाह पीर साहब की तबीयत पहले से बहुत बेहतर है। आज जो आपकी फुटेज ARY की चली, सबसे बड़ी परेशानी थी कि जो हमारी जो हुर जमात के लोग हैं वो पीर साहब की ज़ियारत को बहुत अहम समझते हैं। आज आपकी फुटेज के बाद पूरे सिंध में, पूरे पाकिस्तान में इसको सराहा गया, और आपकी जो रिपोर्ट चली, पीर साहब की तबीयत माशाल्लाह पहले से बहुत बेहतर है। ये फैसला इसलिए किया गया, यहाँ की रिपोर्ट्स पीर साहब की जो मेडिकल की आ रही हैं वो भी पॉजिटिव आ रही हैं, और फैसला जो हुआ है ये हुर जमात के खुलफा और पीर साहब के जो ख़ानदान के अफराद हैं उन्होंने मिलकर कहा कि लंदन में बेहतर इलाज मुआलजे की सहूलियात हैं, वहाँ पर बेहतर तरीके से इलाज मुआलजा हो सकता है। इसी वजह से ये फैसला किया गया है कि पीर साहब को लंदन शिफ्ट किया जाए। माशाल्लाह पीर साहब की लंदन में जो डॉक्टर्स हैं उनसे भी हमारी बात हुई है, वीडियो कॉन्फ्रेंस सोलत फातमी साहब की उनकी भी उनके साथ हुई, उन्होंने फिट करार दिया है। इवन एयर एम्बुलेंस का जो डॉक्टर है, जो स्टाफ है, उसने भी क्लियर किया है कि पीर साहब की सेहत इजाज़त देती है
کہ انہیں لندن شفٹ کیا جائے اور سفر کی اجازت ہے۔ بہت شکریہ۔ کاشف نظامانی نے بتایا کہ ویڈیو کانفرنسز کے ذریعے ڈاکٹرز کے درمیان اس بات پہ اتفاق ہوا ہے کہ ان کی طبیعت بہت بہتر ہے اور ان کو ایئر ایمبولینس کے ذریعے لندن روانہ کیا جائے اور کسی بھی وقت ان کو یہاں سے لندن کے لیے ایئر ایمبولینس کے ذریعے منتقل کیا جا سکتا ہے۔ جی بہت شکریہ کاشف حسین آپ کا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری، مسلم نواز کے سربراہ میاں نواز شریف سمیت مختلف سیاسی جماعتوں کو رہنماؤں نے پیر صاحب پگارا کے بڑے صاحبزادے صبغت اللہ شاہ راشدی سے رابطہ کیا اور ان کی صحتیابی کے لیے دعا کی۔ صدر آصف علی زرداری نے پیر صاحب پگارا کے بڑے صاحبزادے پیر صبغت اللہ شاہ راشدی کو ٹیلی فون کر کے پیر صاحب کی خیریت معلوم کی اور انہیں برطانیہ میں پاکستانی سفارت خانے سے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ صدر آصف علی زرداری نے کارکنوں کو پیر صاحب پگارا کی صحت کے لیے خصوصی دعا کی بھی ہدایت کی۔ مسلم لیگ نواز کے سربراہ میاں نواز شریف نے بھی پیر صبغت اللہ شاہ کو ٹیلی فون کر کے پیر صاحب کی خیریت دریافت کی اور صحتیابی کے لیے دعا کی۔ پاکستان عوامی تحریک کے سربراہ اور مذہبی اسکالر علامہ طاہر القادری نے بھی پیر صبغت اللہ شاہ کو ٹیلی فون کر کے پیر صاحب پگارا کی خیریت دریافت کی۔ حر جماعت کے ملک بھر میں موجود مریدوں نے پیر صاحب پگارا کے لیے خصوصی دعاؤں کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں حر جماعت کی جانب سے پیر صاحب کی صحتیابی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ حر جماعت کے بھارتی ریاست راجستھان اور گرد نواح میں موجود مریدوں نے بھی پیر صاحب پگارا کی صحتیابی کے لیے خصوصی دعائیں کی ہیں۔ حروں کے روحانی پیشوا پیر پگارا نے آج کراچی کے ایک اسپتال میں اپنے مریدوں کو دیدار کرایا۔ وہ 26 نومبر سے زیر علاج ہیں۔ ان کی زندگی پر نظر ڈالتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان کی سیاست میں بادشاہ گر کی حیثیت رکھنے والے پیر پگاڑا کی زندگی کا آغاز انگریزوں کے خلاف ان کے والد سوڑیا بادشاہ کی تحریک سے ہوا۔ 22 نومبر 1988 میں پیر پگاڑا کی پیدائش کے کچھ عرصے کے بعد ہی ان کے والد کو انگریزوں نے قید کر لیا اور ان کے والد کے وکیل کی حیثیت سے قائد اعظم محمد علی جناح نے انہیں 1936 میں جیل سے آزاد کرایا۔ مسلمانوں پر مظالم کے خلاف اس دوران سوڑیا بادشاہ نے حر فورس بنائی اور ایک نعرہ دیا، وطن یا کفن، آزادی یا موت، اور انگریزوں کے خلاف برسرے پیکار ہوئے۔ اس دوران سندھ بمبئی کا حصہ تھا اور انگریزوں نے حروں کی بڑھتی ہوئی مزاحمت کے پیش نظر یہاں ماشاءاللہ لگا دی اور حروں کے خلاف بڑا آپریشن شروع کیا گیا، جس میں کئی حروں نے اپنی جان کے نذرانے دیے، جیلیں کاٹی اور کوڑے کھائے۔ سید شاہ مردان شاہ المعروف پیر پگاڑا ابھی 15 سال کے ہی تھے کہ ان کے والد سوریہ بادشاہ کو بغاوت کے الزام میں فرنگیوں نے پھانسی دے دی اور ان کا جسد خاکی غائب کر دیا، اور ان کی کہاں تدفین ہوئی اس سے سب کو لائن رکھا گیا۔ جب حروں کی تحریک تیز ہوئی اور انگریزوں کے خلاف مزاحمت بڑھ گئی تو اس وقت پیر پگاڑا کو نظر بند کرنے کے بعد دوسرے ملک منتقل کر دیا گیا۔ اس حر تحریک کا اختتام 1947 میں قیام پاکستان کے بعد ہوا۔ 1952 میں پیر پگاڑا کو 9 سال بعد پاکستان بھیجا گیا۔ پیر پگاڑا نے اپنے والد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے حر فورس کو دوبارہ منظم کیا اور یہی حر فورس تھی جس نے 1965 اور 71 میں پاک فوج کے ساتھ بھارت کے خلاف جنگ لڑی۔ پیر پگاڑا نے اس دوران سیاست میں بھی قدم رکھا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ سیاست کے بادشاہ گر بن گئے۔ ان کے خیر پور کے گھر، کنگری ہاؤس اور کراچی کے گھر میں ہر جماعت کا سربراہ یا تو مشورے لینے آتا تھا یا پھر دعائیں۔ سیاسی جماعت کے رہنما یہاں پیر پگاڑا سے ملاقات کر کے ان سے سیاسی فیض بھی حاصل کرتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کی وزارت عظمیٰ کے دوران سانگڑ میں حروں کے قتل کے بعد پیر پگاڑا کے بھٹو سے شدید اختلافات ہوئے۔ ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف پاکستان عوامی اتحاد PNA کی تحریک کے بعد پیر پگاڑا کا اہم کردار رہا۔ حکومت بنانے اور گرانے میں پیر پگاڑا کو بادشاہ گر کی حیثیت حاصل رہی۔ وہ ہمیشہ سیاست اور حکومت کے بارے میں جو بیان دیتے اسے کافی اہمیت حاصل رہی، بلکہ علم و نجوم کی روشنی میں پیر پگاڑا کی سیاسی پیشن گوئیاں عوامی سطح پر بے حد مقبول ہیں۔ پیر پگاڑا کی سیاسی پارٹی مسلم لیگ فنکشنل کو مارشل لاء کے دور میں سپریم کورٹ نے فنکشنل قرار دیا تھا۔ تبھی پیر پگاڑا کے قریبی ساتھی محمد خان جنیجو ملک کے وزیر اعظم بنے تھے۔ پیر پگاڑا کی جماعت گزشتہ کافی حکومتوں میں اہم اتحادی جماعت کی حیثیت میں شامل رہی اور اس وقت بھی ان کی جماعت پیپلز پارٹی کے ساتھ وفاق اور سندھ میں حکومت کا حصہ ہے۔ پیر پگاڑا نے 22 نومبر 2011 کو اپنی 83 سالگرہ منائی اور اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ وہ نرسنگ لینڈ میں چھٹیاں منانے جا رہے ہیں۔ 24 نومبر کو انہیں کراچی کے نجی ہسپتال میں داخل کرایا گیا جہاں ان کے لنگز کا آپریشن کیا گیا۔